مرشد میرا سب دیوے سونا اور سونیا تھی مد کیسا سونا وہ نت منہ اگیا قربان او میری جان میرا قبلہ میرا کعبہ میری آنکھوں کا نور میرے دل کا سرور میرے بھائیوں میری ماں یہاں بیٹھی ہے ہر دل میں میرے مرشد پاک کی صورت بسی ہے ہم ابھی بھی جل سکتے ہیں اپنے مرشد پاک کی صورت پیر فقیر تیرے رب دے شان و شان خدا آیا میرے مرشد جیسا میں پیر نہ نظری آیا میرے مرشد جیسا میں پیر نہ نظری آیا رنگ سو